السلام علیکم معزز ناظرین و سامعین، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل اسلامک ہسٹری 2020 میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اسلامک ہسٹری یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس میں آپ کو انبیاء کرام اور ان کے حالات زندگی کے بارے میں بتایا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام واقعات کے بارے میں بھی بات کریں گے جو ہمیں قرآن و حدیث میں ملتے ہیں۔ مزید دنیا عرب میں اسلام کے ظہور اور اس کو پھیلانے کے لیے صحابہ کرام اور امیر المومنین نے جو جو کوششیں کیں ان کا ذکر بھی ملے گا، اور اسلام کے سنہری اور تاریخی دور کو بھی شامل کریں گے جو ہمارے ماضی کو روشن بناتے ہیں۔ آج کے دور کے مسلمان اپنی دنیاوی زندگی میں اس قدر مصروف ہیں کہ ہم اسلام کی تاریخ سے ناواقف ہیں۔ اس پلیٹ فارم کے ذریعے میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو وہ معلومات دوں جس سے ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا ماضی کیا تھا۔ بحیثیت مسلمان ہم نے آدھی دنیا پہ حکومت کی۔ ہمارے ماضی میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے سپہ سالار اور صلاح الدین ایوبی جیسے عظیم جرنیل گزرے ہیں جنہوں نے اسلام کی سر بلندی کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہ کیا۔ میرا مقصد یہ ہے کہ ہم اسلام کی تاریخ کے بارے میں جانیں، نہ صرف خود جانیں بلکہ اپنی موجودہ اور آنے والی نسلوں کو اس عظیم تاریخ سے آگاہ کریں۔ انشاءاللہ ہم اس سفر کا آغاز غزوات اسلام سے کریں گے، تو اس خوبصورت سفر کا حصہ بننے کے لیے آپ اسلامک ہسٹری 2020 کو سبسکرائب کر لیں، جو ویڈیوز آپ تک پہنچیں انہیں لائک کریں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کے اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں میں بھی شیئر کریں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔